صلو علیہ وآلہ. سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے ملتگاہ چلے نبی. سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے ملتگاہ چلے نبی. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. بلغ العلیٰ بکمالہ, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. بلغ العلیٰ بکمالہ. آیا سدرہ کا مقام, بولا آقا سے غلام, آگے بڑھ سکتا نہیں تیرے قدموں کی قسم. بال برابر بھی آگے بڑھوں گا, تجلیات سے میرے پر جل جائیں گے. حضور منزل میری آ گئی, اس سے آگے میں نہیں جا سکتا. آیا سدرا کا مقام, بولا آقا سے غلام, آگے بڑھ سکتا نہیں تیرے قدموں کی قسم. رک گئے روح غلامی تو بولے یہ سرور دی, تیری منزل گئی یہی, آگے اب جائیں گے ہم. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. العلیٰ بکمالہ. جس جگہ جبریل کے پر جلے, نوری فرشتوں کے سردار جبریل امی, جس جگہ ان کے پر جلے میرے آقا وہاں سے گزر رہے ہیں. حضور تو حضور, حضور کے کپڑوں کو کچھ نہیں ہو رہا, حضور کے امام شریف کا شملہ نہیں ہل رہا. خبر یہ تحویل مگر کی تھی کہ رت سخانی گھڑی پھرے گی, وہاں کی پوشاک زیب تن کی, یہاں کا جوڑا بڑھا چکے تھے. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. بلغ العلیٰ بکمالہ. پوچھتے کیا وہ عرش پر یوں گئے مصطفیٰ کے یوں, ارے کیف کے پر جگہ جلے کوئی بتائے کیا کہ یوں. قصرِ دنا کے راز میں عقلے تو گم ہے جیسی ہے, روحِ قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. بکمالہ. عرش کی عقل دنگ گئے, چرخ میں آسمان گئے, جان مراد اب کدھر, آئے تیرا مکان گئے. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی. بلغ العلیٰ بکمالہ. باغ عالم میں باد بہاری چلی, سرور انبیاء کی سواری چلی, یہ سواری سوئے ذات باری چلی. ابر رحمت اٹھا آج کی رات گئے, اتر رحمت فرشتے چھڑکتے چلے, جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے. چاند تارے جلاؤں میں چمکتے چلے, ارے کہکشاں زیر پا آج کی رات گئے, کہکشاں زیر پا آج کی رات گئے. Oh,
پتے لا مکانی کگا لنترانی کگا مرانی کگا تورے موسیٰ چرخ عیسیٰ کیا مساوی دنا ہو سب جہت کے دائرے میں شش جہت سے تم وراغوں کوئی حد ہے ان کے اور روج کی کوئی حد ہے ان کے اور روج کی کوئی حد ہے ان کے اور روج کی دور پر پتے لا مکانی کگا لنترانی کگا مرانی کگا اور جس کا سایہ نہیں اس کا ثانی کہا اس کا ایک معجزہ آج کی رات ہے اس کا ایک معجزہ آج کی رات ہے اس کا ایک معجزہ آج کی رات ہے جذبے حسن طلب قدم ساتھ ہر قدم ساتھ ہے ادھر سے پیغام تقاضے آنا ادھر تھا مشکل قدم بڑھانا جلال و حیبت کا سامنا تھا جمال و رحمت ابھارتے تھے بڑے تو لیکن جھجکتے ڈرتے حیا سے جھکتے ادب سے رکتے جو قربانی کی روش پہ رکھتے تو لاکھوں منزل کے پاس لیتے کہ پت کا بڑھنا تو نام کو تھا پر ان کا بڑھنا تو نام کو تھا حقیقت فعل تھا ادھر کا تم مدنا فدد اللہ فکان خواب قوسین او ادنا پر ان کا بڑھنا تو نام کو تھا حقیقت فعل تھا ادھر کا تنزلوں میں ترقی افزا دنا تدلا کے سلسلے تھے جذبے حسن طلب گھر قدم ساتھ گئے دائیں بائیں فرشتوں کی بارات گئے سر پہ نورانی سہرے کی کیا بات گئے شاداں دولہ بنا آج کی رات گئے شاداں دولہ بنا آج کی رات گئے شاداں دولہ بنا آج کی رات ہے کیسا حسین منظر ہوگا جب دولہا بنا سرور ہوگا عشاق تصور کر کر کے بس روتے ہی رہ جاتے ہیں خدا ہی دے صبر جان پر غم دکھاؤں کیوں کر تجھے وہ عالم جب ان کو جھرمٹ ملے کہ خود سی جنا کا دولہ بنا رہا ارے اتار کر ان کے رخ کا صدقہ و نور کا بٹ رہا تھا باڑا کہ چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تھے وہی تو اب تک چھلک رہا ہے ارے وہی تو جو من ٹپک رہا ہے نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے اور بچا تلوں کا ان کے دھون بنا وہ جنت کا رنگ راغن اور جنہوں نے دولہ کی پائی اترن وہ پھول گلزار نور کے تھے ستم کیا کیسی مت کٹی تھی قمر وہ خاک ان کے رہ گزر کی اٹھانا لایا کہ ملتے ملتے یہ داغ سب دیکھتا مٹے تھے کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکمالہ بلغ العلا بکمالہ کشف دجا بجمالہ معراج کی بات ہوئی
پندرواں پارا شروع ہوتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. سبحان اللہ. معراج کی بات ہو رہی ہے, جانے کی بات ہو رہی ہے, ابتدا ہو رہی ہے سبحان سے. اللہ فرماتا ہے پاک ہے وہ, پاک ہے وہ, سبحان الذی, پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندہ خاص کو راتوں رات. لال کا بھی ترجمہ, اسرا کا بھی ترجمہ. میرے آرادت نے کتنا کہا پیار سے, اسرا کہتے ہیں رات کی سیر کو. اللہ فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا, اسرا بھی لیل بھی. ترجمے کا حق ادا کیا میرے اعلی حضرت نے, پاک ہے وہ ذات جو لے گئے اپنے بندہ خاص کو راتوں رات, مسجد حرام سے مسجد اقصا. معراج کی بات ہو رہی ہے, شروع ہو رہے سبحان سے, جانے میں سبحان, آ رہے ہیں تو قسم کے ساتھ چمکتے ہوئے تارے محمد کی قسم, جب وہ معراج سے لوٹے جانے میں قسم نہیں, آنے میں قسم. نقطہ دیکھو نقطہ, اشرف ملت کہتے ہیں کہ وہ خدا کے نور کو دیکھ کر بھی جہان والوں میں آ گئے. وہ خدا کے نور کو دیکھ کر جہان والوں میں آ گئے. سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے, سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے. کوئی حد ہے ان کے عروج کی, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, بلبل خدا بھی کمال.